بات ختم. اس واسطے 6 نومبر تو پہلے پہلے تسی سارے ساری گلاں منو. اسی جڑیاں کہہ رہے ہیں اسی یہ گلاں وہ کسی دے ہور دیاں ہور گلاں ہونی ہیں. ساڈی تے ایکو ہی بات ہے, انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا بس انہیں جانا انہیں انہیں جانا انہیں انہیں جانا انہیں. ساڈے کول ایکو ہی گل ہے, بہترین نسخہ. اسی بھی تانوں کہندے ہاں حضور نال وفا کرو تے ختم نبوت تے جنہیں جنہیں بدماشی کی تھی اس بدماش نو باہر لیاؤ. کی مسئلہ ہے تو اگر تسی انہاں نال, اسی تے حضور دی عزت واسطے کھڑے ہاں, تے پھر اس دن پتہ لگے گا کہ اپنے وزیر کون بچاندا اور ختم نبوت تے پیرا کون ہے. اس دن پھر پتہ چلے گا اپنی حکومت دا پہرے دار کون ہے تے محمد عربی دے دربار دا پہرے دار کون ہے. اے اسی تانوں پہلے دس رہے, اے مت سمجھنا اے گردنا جڑیاں اسی دے دینیاں, اے پکی گل ہے. ہاں ہاں یہ پکی گل ہے, یہ تمہوں کو غلط فہمی ہے. ہاں 6 نومبر والا جڑا مارچ ہے تو دنیا ویکھے گی. توجہ تے جڑا بوس دل ہے وہ بالکل نہ ہو, انہوں دعوت بھی میری کوئی نہیں. میری دعوت تو انہوں ہے کہ جڑے اس دن گربان کھول کے کہن بس جی جنگ یمامہ وچ تک نہ گئے جی, جنہ دی گرد راہ نو اسی نہ پہنچے وہ تو این چلے گئے, چلو وہ تو اسی نہ گئے. اج حضور دی ختم نبوت واسطے اسی نعرہ تاجدار لگنا ہی ہے. جب دادا صاحب جدو چلنا ہے نا اس تو پہلے پہلے مسئلے ٹھیک کر لو. ہاں بالکل, کیوں جی اسی تو اسی کوئی یہ بھی نہیں کہہ رہے پانی چاہیے بجلی چاہیے نوکریاں چاہیے جی. سانو پتہ ہے تسیں اتنے بھی دھاندلی کی اتنے بھی دھاندلی کی, سمجھ آئی نا بات. اسی اس دھاندلی تے احتجاج نہیں کرتے, اسی کہتے ہیں نہیں انشاءاللہ ایک وقت آنا ہے, اسی چلتے رہے ایک وقت آنا ہے. ہاں آخر باطل نس پینا ہے. ہاں اس دن جال حق کو وزا کل باطل, لیکن پہلے حق تو آنا شرط ہے. ہاں جی بت ٹنگے رہے جدو رسول اللہ تشریف لے آئے تھے اس دن پھر حضور نے اشارہ کیتا ڈہ پیا اے بھی ڈہ پیا. اس دن پھر فتح مکہ والے دن بت ڈٹھے کہ نہ ڈٹھے, کیوں جی وڈا بت ہوبل اتنے بدھے ہوئے سی. مولا علی نے حضور نے فرمایا علی اتنے چڑھو وہ زنجیران بدھے ہوئے سی, تو مولا علی وہ تو زنجیر وہ توڑ کے تے وہ پاور شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکر وہ بت جو تھلے سٹیا. اسلام باطل دو ہی پسند ہے, حق لا شریک ہے. حضور آ گئے اب بتوں کے ٹوٹے رکھ کر ثقافت نہیں دکھائی جائے گی, اب صرف یہ بات ہوگی انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام, بس اب یہی ثقافت ہے. وہاں میرے آقا مولا کی ظاہری حیات سے لے کر قیامت تک مسلمانوں کی ایک ہی ثقافت ہے, کوئی پہاڑ ٹوٹے کوئی بت ٹوٹے کوئی وطن ٹوٹے کوئی دریا ٹوٹے کوئی بندر ٹوٹے اس کو ہم نے سنبھال کے نہیں رکھنا, بس ایک ہی بات کرنی ہے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے خود تیار ہو وہ 6 نومبر واسطے ٹھیک ہے, اپنے ساتھیوں کو تیار کرو. ایک گرم جی چادر موڑے تے ہوئے جتھے دل کرے انہوں بچھا کے نماز پڑھے, جتھے دل کرے بچھا کے سو جائے پھر اٹھ کے کھڑا ہو جائے کہندا تاج دارے ختم نبوت زندہ باد, تاج دارے ختم نبوت زندہ باد, اے نعرہ تاج دارے ختم نبوت زندہ باد. این تے نہیں نا اے نعرہ انج لگتا داتا صاحب دے مینار بھی اڈن اس دن. حضور کتنے خوش ہون گئے جدوں تاج دارے ختم نبوت اسی نعرہ لا تاج دارے ختم نبوت. ہوں مسجد رحمت اللہ علیہ عالمین دی دیواراں بھی ہلیاں, اجے مینار نہیں ہلیا مینار بھی ہلے تاجدار ختم نبوت.